नूरे रमजान की प्रस्तुत करता हैं सना अहमद, बोरो 6 चेयरपर्सन एंड काउंसिलर, वार्ड नंबर 62, सूफी पैलेस रेस्टोरेंट एंड कैटरर, 113 MG रोड, कोलकाता 7. अजमल सिद्दीकी, renowned businessman and state secretary, West Bengal Trinamool Congress Minority Cell. इखलाक अहमद, ex councillor, वार्ड नंबर 43. बरकत अली ट्रेडिंग कंपनी, फ्रूट मर्चेंट, एक्सपोर्टर, इंपोर्टर एंड ऑर्डर सप्लायर. अजहर इकबाल, प्रेसिडेंट, वार्ड नंबर 61, तृणमूल यूथ कांग्रेस. शम्स इकबाल, काउंसिलर, वार्ड नंबर 134, कोलकाता म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन. नफीस अहमद, एंटरप्रेन्योर एंड CEO, गोल्डन गेट ग्रुप. मोहम्मद रियाजुद्दीन अरमान मंडल, काउंसिलर, टीटागढ़ म्यूनिसिपलिटी, वार्ड नंबर 4. अथर शफी, सोशल एक्टिविस्ट. बिलाल हसन, सोशल एक्टिविस्ट एंड प्रेसिडेंट, बज़्म शहरी निशात. जुल्करनैन अली, फाउंडर एंड प्रेसिडेंट, जज्बा वेलफेयर फाउंडेशन. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू. नाज़रीन, मैं अशफाक, आप सब देख रहे हैं हालात बंगाल न्यूज़ टैग इंडिया, और आप सबका हमारे इस ख़ास प्रोग्राम नूर रमज़ान में खैर मकदम है. रमज़ान के इस अजीम महीने में हम लोग दाखिल हो गए हैं, और जैसा कि हम लोगों ने गुज़िश्ता साल आप सबको दिखाया था, नूर रमज़ान, माह रमज़ान की क्या क्या फ़जीलतें हैं, क्या क्या बरकतें हैं, क्या क्या मसाइल है, इन सब पर हम लोगों ने आपको कलकत्ता और आसपास के तमाम उलमा कराम के साथ गुफ्तगू कराई थी. एक बार फिर से हम इस ख़ास शो को लेकर आए हैं, और आज हमारे साथ हमारे इस प्रोग्राम के पहले एपिसोड में है कलकत्ता शहर के मशहूर मारूफ आलिम दीन और पंचन्नो ग्राम के गरीब नवाज़ मस्जिद के पेश इमाम हज़रत मौलाना गुलाम रब्बानी फैज़ी साहब. मौलाना साहब, आप हमारे दफ्तर में आए और बहुत कीमती वक्त आपने दिया. आप सबका आपका बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत. हज़रत, हम चाहेंगे इस हमारे इस पहले एपिसोड के पहले प्रोग्राम में आपने वक्त दिया, और हम चाहेंगे इस प्रोग्राम की जो शुरुआत है आप आयत करीमा से करें. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वतरल मलाइकता हाफ़ीन मिन हौलिल अर्श युसब्बिहून बिहम्दि रब्बिहिम वक़ुदिय बैनहुम बिलहक़्क़ि वक़ील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत. रमज़ान शरीफ में हम लोग आ चुके हैं, और हम लोग देखते हैं कि शब बारात के बाद से ही सोशल मीडिया, चूँकि हम लोग फेसबुक और व्हाट्सएप पे बहुत ज़्यादा मुनसर है, तो एक व्हाट्सएप में और सोशल मीडिया में, फेसबुक में एक मैसेज आता है कि जो कोई भी सबसे पहले रमज़ान के आने की ख़बर देगा, उस पर बहुत सारे अल्लाह के फ़जीलत सवाब का वो हकदार होगा. और ये इसको अहादीस अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ के मंसूब किया जाता है. क्या फ़रमाएंगे हज़रत इस पर? जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू. मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सामईन, मैं सबसे पहले हालात बंगाल और न्यूज़ टैग इंडिया को इस अच्छे प्रोग्राम पर, जो पिछले साल भी इन्होंने नूर रमज़ान के नाम से चलाया था, इस साल फिर ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की फ़रमाइश पर, आप लोगों के डिमांड पर आपके सामने है. मैं दिल की अथा गहराई से हालात बंगाल और न्यूज़ टैग इंडिया को मुबारकबादी पेश करता हूँ. अल्लाह ताला इन्हें दारैन की सआदतों से माला माल फरमाए. इनका पहला सवाल है कि रमज़ान शरीफ अभी आने वाला है जी, और बल्कि आ गया है. आज पहला एपिसोड आप हज़रात देख रहे हैं. रमज़ान शरीफ के आने से 2 महीने पहले से हम लोगों ने भी देखा है सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप, ट्विटर और वो क्या कहते हैं फेसबुक वगैरह पे लोग एक मैसेज वायरल करते हैं जिसमें ये लिखा होता है कि रमज़ान शरीफ की ख़बर जो सबसे पहले लोगों तक पहुंचाएगा तो उसके ऊपर जन्नत वाजिब होगी और वो जन्नत में जाएगा, अल्लाह की बेशुमार रहमतें मिलेंगी. देखिए, रमज़ान शरीफ का महीना यकीनन अज़मत वाला महीना है. रमज़ान शरीफ का महीना यकीनन बरकत वाला महीना है. यकीनन रमज़ान शरीफ में अल्लाह की ख़ास रहमतों का नुज़ूल है, मगर इसकी ख़बर पहले पहुँचाने वालों पर ख़ुसूसी रहमतों का नुज़ूल होगा
اور وہ بھی حدیث کے حوالے سے لوگوں تک اس میسیج کو پھیلانا، یہ سراسر جہالت اور حماقت ہے۔ کیونکہ میرے علم میں اور میں سمجھتا ہوں کہ حدیث کی کسی کتاب میں ایسی کوئی روایت ہم لوگوں کو نہیں ملتی ہے۔ رمضان شریف آ رہا ہے تو اس کا استقبال کرنا ہے، اس لیے کرنا ہے کہ رمضان شریف برکت کا مہینہ ہے۔ رمضان شریف آ رہا ہے تو ایک دوسرے کو مبارکبادی پیش کرنا ہے، اس لیے کہ وہ عظمت والا مہینہ ہے اور تمام مہینوں میں سب سے برتر و بالا مہینہ ہے۔ تو جب یہ مہینہ عظمت و برکت والا ہے، یہ سب کچھ اپنی جگہ پہ مسلم ہے، مگر یہ کہہ دینا کہ جو سب سے پہلے اس کی خبر کسی کو دے گا وہ اس کے اوپر جنت واجب ہو جائے گی یا وہ بہت بڑے ثواب کا حقدار ہوگا، یہ سراسر جہالت ہے اور حدیث میں ایسی کوئی روایت ہمیں نہیں ملتی ہے۔ اور جو لوگ ایسا کر رہے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سن لے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو میرے ساتھ جھوٹی بات کو جوڑتا ہے یا میری حدیث بول کر جھوٹی باتوں کو پھیلاتا ہے، اس سے میرا اور میرے رب کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہٰذا جو لوگ اس طرح کی خبریں وائرل کر رہے ہیں یا اس سے ریلیٹڈ یا اس طرح کی کوئی بھی خبر بغیر تحقیق کے، بغیر جانکاری کے، بغیر آپ کو اطمینان حاصل کیے ہوئے دوسروں تک شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن حضرت جو لوگ آپ نے کہا کہ شیئر نہیں کرنا چاہیے، لیکن پھر بھی یہ امسال کا واقعہ نہیں ہے، گزشتہ کئی سالوں سے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں لوگوں اس پر غالباً آپ نے تو رہنمائی بھی کی ہے، اس کے علاوہ بھی تمام مسجدوں سے ائمہ کرام کرتے، اس کے باوجود بھی یہ جہالت، یہ لت جا نہیں رہی ہے، کیسے اس پر روک تھام کیا جائے حضرت؟ تو اس کے لیے بس یہی کوشش کرنی ہوگی، ہم لوگ جمعہ میں بیان کر رہے ہیں، الحمدللہ آپ یہ ایپیسوڈ چلا رہے ہیں، اب لوگوں کو جو لوگ اس طرح کا میسیج آپ کو بھیج رہے ہیں آپ ان کو فوراً جو ہے یہ والا ایپیسوڈ کٹنگ کر کے بھیج دیجئے کہ دیکھیے ہمارے علماء کیا کہہ رہے ہیں۔ ناظرین سے میں یہی گزارش کروں گا کہ اس طریقے خبر تو آج یہ پروگرام ہو رہا ہے، یہ 2-4 مہینہ پہلے سے یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، مگر اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے اور اس طرح کا کوئی واقعہ نہیں ملتا ہے اسلام میں، شریعت میں، ہماری کتابوں میں۔ لہٰذا جو لوگ ایسا کام کر رہے ہیں وہ باز آئیں، اور میں نے کہا کہ ایک حدیث میں بلکہ یہ ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹی بات باندھتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جھوٹی بات کو شیئر کرتا ہے، پھیلاتا ہے، اس سے اللہ اس کے رسول کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اب جو ایمان والا ہوگا وہ اس حدیث پر عمل کرے گا یا وہ اس حدیث پر عمل کرے گا۔ لہٰذا اگر ایمان والے ہیں، واقعی حدیث سے، اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں، تو آپ ان چیزوں میں نہ پڑیں، بلکہ جو اللہ اس کے رسول کا صحیح فرمان ہے وہی لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ بے شک اس پاک مہینے میں کلام پاک کو اللہ نے ہم سب پر نازل فرمایا۔ حضرت ہم چاہیں گے کہ کلام پاک میں اس مبارک مہینے کے تعلق سے کیا کیا آیتیں ہیں، تھوڑا ہمارے شامعین کو ذرا۔ ماشاءاللہ قرآن شریف میں دیکھیے، یہ رمضان میں جو اصل ہے وہ روزہ ہے، اور روزہ ہمارے اوپر رمضان کا فرض قرار دیا گیا ہے۔ قرآن شریف میں سب سے پہلے یہ لکھا ہوا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو تمہارے اوپر رمضان کے روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلے والوں پر فرض کیا گیا تھا۔ لعلکم تتقون، کیوں ہم پہ روزہ فرض کیا گیا اور کیوں یہ ہمیں رمضان اور روزہ دیا گیا ہے؟ اس لیے دیا گیا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے ہم متقی اور پرہیزگار بن جائیں، اس کے ذریعے سے ہم نیک بن جائیں۔ اور یہ ہمارا کہنا نہیں ہے، کسی مولوی کا فتویٰ نہیں ہے، بلکہ یہ خود قرآن کا اعلان ہے کہ اگر تم رمضان کے روزے جو تمہارے اوپر فرض کیے گئے اس کو رکھتے ہو، اس کے ذریعے سے تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ گے، مگر آج ایسا نہیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے روزے تمہارے اوپر فرض قرار دیے گئے ہیں تو تم اس کی ادائیگی کرو۔ رمضان شریف کا جو روزہ ہے یہ ارکان اسلام میں سے، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، جس میں سے کلمہ ہے، نماز ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے اور ایک روزہ ہے۔ یہ روزہ بھی ستون اسلام میں سے، اسلام کی بنیاد میں سے ہے، لہٰذا اس کی ایسی ہی فضیلت ہے، اور قرآن سے یہ نص قطعی سے جب ثابت ہو گیا ہے تو اب اس میں کسی طرح کا کوئی رد و بدل یا کسی طرح کی اپنی فکر پیش کرنے کی کسی کو اجازت نہیں ہے۔ اب یہ بابرکت مہینہ جو ہمارے درمیان آ رہا ہے، اس کا ہمیں زیادہ سے زیادہ احترام کر کے، عزت کر کے، اس کے مقصد کو حاصل کر کے رمضان میں خاص طور پہ ہم لوگوں کو نیک بننے کی کوشش کرنی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو یہ تھے حضرت مولانا غلام ربانی فیضی صاحب۔ وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بنے رہے ہمارے ساتھ۔ نوری رمضان کی پرستت کرتا ہیں ثنا احمد، بورو 6 چیئرپرسن اینڈ کاؤنسلر وارڈ نمبر 62، صوفی پیلس ریسٹورینٹ اینڈ کیٹرر، 113 MG روڈ، کولکاتہ 7۔
Ajmal Siddiqui, renowned businessman and State Secretary, West Bengal Trinamool Congress Minority Cell. Ikhlaq Ahmed, ex-councillor, Ward number 43. Barkat Ali Trading Company, fruit merchant, exporter, importer and order supplier. Azhar Iqbal, President, Ward number 61, Trinamool Youth Congress. Shams Iqbal, councillor, Ward number 134, Kolkata Municipal Corporation. Nafis Ahmed, entrepreneur and CEO Golden Gate Group. Mohammad Riajuddin Arman Mandal, councillor, Titagarh Municipality, Ward number 4. Athar Shafi, social activist. Bilal Hassan, social activist and President, Bazme Shahri Nishat. Zulkarnain Ali, founder and President, Jazba Welfare Foundation. ब्रेक के बाद आप सबका एक बार फिर से हालात बंगाल न्यूज़ टैग इंडिया में खैर मकदम है। आप सब देख रहे हैं हमारा ख़ास शो नूर रमज़ान। जैसे कि हम सब रमज़ान के इस मुबारक महीने में आ चुके हैं, तो माह रमज़ान में हमारा क्या किरदार होना चाहिए और इस अजीम महीने का हम कैसे इस्तकबाल करें, ये हम जानने की कोशिश करेंगे हज़रत मौलाना से। हज़रत, इस अजीम महीने में हम आ चुके हैं, तो इस्तकबाल रमज़ान कैसे करें? इस्तकबाल रमज़ान यानी हमारे दरमियान ये बरकत वाला, अज़मत वाला, इज़्ज़त वाला, रिफ़अत वाला जो महीना आया है, तो हम इसका कैसे इस्तकबाल करें जी। उसकी मैं एक मिसाल देता हूँ पहले अपने नाज़रीन को हालत बंगाल और न्यूज़ टैग इंडिया के चैनल से, कि देखिए जब भी हमारे घर कोई मेहमान आता है, जब भी हमारे घर हमारा कोई रिश्तेदार आता है, तो हम कोशिश करते हैं कि आने वाला जिस लेवल का आ रहा है उसी लेवल से उसका इस्तकबाल करें। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए, चूँकि हमारे मज़हब में ये है कि मेहमान चाहे अदना हो चाहे आला हो, सबको बराबर का जो है रिस्पेक्ट देना चाहिए और यकसा सबके साथ सलूक पेश करना चाहिए। मगर माशरे में और लोगों के मिजाज में जो है, अगर कोई बहुत ज़्यादा करीबी आ रहा है और बार बार आता है तो उसके साथ वैसा मामला होता है, मगर कोई VIP आ रहा है, कभी कदार आता है, तो उसके साथ अलग इंतज़ामात होते हैं। तो हाँ, VIP ट्रीटमेंट होता है। तो ये रमज़ान शरीफ का जो महीना है, रमज़ान शरीफ का महीना बहुत ही बरकत वाला, अज़मत वाला और रहमत वाला महीना है। तो ये महीना जो हमारे दरमियान में आया है, तो इस महीने का इस्तकबाल भी उसी तरीके से बढ़ चढ़ के करना चाहिए। अब अपने मेहमान के लिए आप अच्छे खाने बनाते हैं, अपने मेहमान के लिए अच्छा बेड लगाते हैं, अपने मेहमान के लिए अच्छे मशरूबात का इंतज़ाम करते हैं, अपने मेहमान के लिए अच्छे कमरे का इंतज़ाम करते हैं, मगर ये जो रमज़ान आ रहा है, इस रमज़ान में रमज़ान के लिए हमें कुछ नहीं करना है। जो कुछ करना है वो हमें अपने लिए करना है, खुद के लिए करना है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है कि हम जब दूसरा मेहमान हमारे पास आता है तो हमें उसका ख्याल रखना पड़ता है, मगर ये मेहमान जो हमारे दरमियान आ रहा है, इसमें हमें अपना ख्याल रखना है और अपने आप को इस मुताबिक ढालना है कि इस महीने की बरकतें हमको मिल सके। तो इसमें सबसे पहली चीज़ ये है कि जब रमज़ान आए तो मुसलमान इस्तकबाल रमज़ान में और रमज़ान का एहतराम करते हुए सबसे पहले अपने गुनाहों से तौबा करें। सबसे पहली चीज़ जो है वो अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करें और शब रमज़ान से, बल्कि 2 रोज़ 4 रोज़ पहले से, ये तो पूरी ज़िंदगी करना चाहिए, मगर एक एहतरामन और इस्तकबाल रमज़ान में जो है 2-4 रोज़ पहले ही से सच्ची तौबा करें, अल्लाह से भीख मांगे, दुआएं करें कि मौला जो है हमें हमारी तौबा को कबूल फरमा ले और रमज़ान तक हमको खैर आफ़ियत से पहुँचाए, और जो रमज़ान हमारे दरमियान आ रहा है उसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और चूँकि रमज़ान शरीफ ही का ये एक महीना ऐसा महीना है जिस महीने में इंसान जो सांसें लेता है वो भी इबादत में शुमार होता है। रमज़ान शरीफी का महीना एक ऐसा महीना है कि जिस महीने में इंसान जो है रातों को सोता है तो वो सोना भी उसका इबादत में शुमार होता है। अगर एक बंदा दिन में रोज़ा है, शाम में तरावी पढ़ा रात में, और तरावी और इशा की नमाज़ पढ़ के वो सो गया, फिर सुबह में सहरी के लिए उठा, फिर वो सहरी किया, फिर फजर की नमाज़ बाजमात पढ़ा, तो रिवायतों में आता है कि इशा की नमाज़ पढ़ के जो सोया, तरावी पढ़ के सोया और फिर फजर की नमाज़ बाजमात उठकर पढ़ा, गोया कि वो सारी रात नफली इबादत में रहा है। तो इस तरीके से रमज़ान शरीफ के महीने में हमारा सोना भी इबादत है, हमारा सांसें लेना भी इबादत है, और हमारा हर फ़ेल जो है वो इबादत इलाही में शुमार होता है। तो इस महीने का इस्तकबाल हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसी अंदाज़ में करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा सदका व खैरात करना है, ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने ज़ात से दूसरों को फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश करना है। बहुत सारे भाई हमारे रमज़ान शरीफ में रोज़ा रहते हैं, मगर उसके बावजूद जो है
ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ تصور نہیں کیا جا سکتا ہے کہ یہ روزہ دار بھی ایسا کر سکتا ہے، چونکہ روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہے کہ بھوکا پیاسا اگر کوئی صبح سے شام تک رہ لے تو وہ روزہ دار ہو گیا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اور ایسے روزہ دار کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کہ جو یہ سمجھتا ہے کہ صبح سے لے کر شام تک بھوکے پیاسے رہ لینے کا نام روزہ ہے، تو ایسے روزہ داروں کے روزے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ روزہ دار ایسا ہونا چاہیے کہ اس کی آنکھیں بھی روزہ دار ہو، اس کی زبان بھی روزہ دار ہو، اس کے کان بھی روزہ دار ہو، اس کے ہاتھ پاؤں بھی روزہ دار ہو، حد تو یہ ہے کہ اس کی فکر بھی روزہ دار ہونا چاہیے، فکر بھی اس کی روزے دار ہونی چاہیے۔ اور استقبال رمضان میں جیسے عام دنوں میں آپ دوسرے سے لڑ لیتے ہیں، عام دنوں میں آپ دوسرے سے اونچی آواز میں باتیں کر لیتے ہیں، گالی گلوچ کر لیتے ہیں، جھگڑا کر لیتے ہیں، تو یہ سب تو ایسے بھی نہیں کرنا چاہیے، مگر آپ کر لیتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے آپ کی مرضی ہے۔ کم از کم جو یہ رمضان ایک مرتبہ سال میں ہمیں ملتا ہے، مقدر سے ملتا ہے، تو اس رمضان کے احترام میں اور اس رمضان کے ادب میں ہم لوگوں کو چاہیے کہ ان سب حرکتوں سے اپنے آپ کو باز رکھیں۔ اگر کسی سے کوئی بات بگڑ بھی رہی ہے تو استقبال رمضان اور احترام رمضان میں اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف کر دیجئے، تو رمضان کی خوب برکتیں آپ کو ملیں گی۔ اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو پھر رمضان اور غیر رمضان میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا ہے۔ رمضان شریف کے بارے میں بہت ساری ایسی روایتیں ملتی ہے کہ جو شخص رمضان شریف کا احترام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے خوب انعام و اکرام سے نوازتا ہے۔ جیسا کہ ایک روایت بہت مشہور ہے، غالباً ہمارے ناظرین نے ائمہ حضرات سے سنا ہوگا کہ ایک شخص تھا جو یہودی تھا، مجوسی تھا، وہ روزہ نہیں رکھتا تھا، چونکہ اس کے مذہب میں تھا بھی نہیں اس وقت، تو وہ روزہ نہیں رکھتا تھا، مگر اس کا جو ہے ایک بیٹا ایک دن بازار میں سرے عام کھا پی رہا تھا، تو اس یہودی کو مجوسی کو یہ ناگوار گزرا، اس نے اپنے بیٹے کو ایک تھپڑ مارا کہ تم آج رمضان کے مہینے میں مسلمانوں کے بازار میں اس طریقے سے کھلے عام کھا پی رہے ہو، نہیں معلوم ہے کہ مسلمان روزہ ہے؟ تو اس نے جب ایسا کیا تو اس کے بیٹے کو بہت تکلیف ہوئی، مگر اس کی یہ ادا اللہ کو بہت پسند آئی، اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے مرنے سے پہلے توبہ نصیب کیا اور وہ ایمان کی حالت میں مرا، اور پھر مرنے کے بعد اس کا ٹھکانہ جنت الفردوس بنا دیا گیا۔ تو ایک مجوسی اگر رمضان کا احترام کرے، رمضان کا ادب کرے تو وہ فائدہ پا سکتا ہے اللہ کی رحمت سے۔ تو ہم تو اللہ کے بندے ہیں، نبی کے غلام ہیں، نبی کی امت ہے، روزہ ہمارے لیے، رمضان ہمارے لیے، اگر ہم اس کا احترام کریں گے، اس کا استقبال کریں گے تو یقیناً اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہمیں مزید ملتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو فیضان رمضان سے مالا مال فرمائے اور ہم سب لوگوں کو رمضان کا زیادہ سے زیادہ احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو یہ تھے حضرت مولانا غلام ربانی فیضی صاحب، جو اپنے بیانوں کے لیے پورے ہندوستان بھر میں جاتے ہیں اور کلکتہ کے 55 گرام میں استھت مسجد غریب نواز مسجد کے پیش امام ہیں۔ حضرت آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور پہلے رمضان کے تعلق سے اور استقبال رمضان کے تعلق سے آپ نے جو قیمتی بیش بہا باتیں بتائی، امید ہے کہ آپ کی جو باتیں ہمارے ناظرین تک پہنچے گی اور انشاءاللہ تعالیٰ لوگ اس پر عمل بھی کریں گے۔ بنے رہے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہے حالات بنگال نیوز ٹائم انڈیا۔